मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अलक़ि असाक फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु कअन्नहा जान्नुन वल्ला मुदबिरन वलम युअक्किब या मूसा ला तख़फ़ इन्नी ला यख़ाफ़ु लदय्यल मुरसलून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह नमल का तर्जुमा और तफ़सीर नुकात जारी थे। आयत नंबर 10, 11 और 12 है कि खुदावंद आलम ने हुक्म दिया जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को कि वह अलक़ि असाक, अपने असा को डाल दो। फलम्मा रआहा, पर जब उन्होंने अपनी असा को डाला देखा कि उनकी असा बड़ा सांप बन गया। रआहा तहतज़्ज़ु, वो बड़ा सांप बन गया। कअन्नहा जान्नुन, गोया वो एक छोटे सांप की मानंद ऐसे हर जुम्बिश कर रहा था, ऐसे जुस्तजू कर रहा था जैसे छोटा सांप हो। बड़ा अजदहा बन गया, बड़ा सांप बन गया, लेकिन जुम्बिश उसकी छोटे सांप की मानंद थी। ठीक। वल्ला मुदबिरन वलम युअक्किब, बस उन्होंने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़ासला इख्तियार किया, बस उन्होंने पीठ फेर ली, दोबारा नहीं पलटे। ये बस ये खौफ मज़म्मत वाला नहीं, ये मज़म्मत वाला नहीं है। ये खौफ क्या था कि इमाम अली ने नहजुल बलागा में इरशाद फरमाया है कि वलम यूजस, कि जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी जान का खौफ नहीं था, बल्कि खौफ था कि लोग मौजज़े और जादूगरों के जादू में फ़र्क नहीं कर पाएंगे, मुझे भी जादूगर कह देंगे। ये खौफ ये था। जनाब मूसा को अपने लिहाज से खौफ इसलिए था कि वो पैगंबर को जादूगर कह देंगे कि मौजज़े और जादू में फ़र्क नहीं कर पाएंगे। ये इमाम अली अलैहिस्सलाम ने नहजुल बलागा में ये इरशाद फरमाया है कि बस नहजुल बलागा कुरान की तफसीर करती है, कुरान की वजाहत करती है। यहाँ सूरह आराफ की आयत नंबर 116 है कि सहरु आयुनन नास, जादूगरों ने लोगों के आँखों पे जादू किया। वस्तरहबूहुम, ने डराना चाहा। वजाऊहुम, बस लोगों को डराना चाहा, लोगों को खौफ दिलाना चाहा। वजाऊ बिसहर नज़ीम, लोगों की निस्बत वो बड़ा जादू लाए। ठीक। यहाँ सूरह ताहा की आयत नंबर 68 ने कहा ला तख़फ़, तू खौफ ना खा, इन्नका अंतल आला, तुम ही कामयाब होगे। बस जनाब मूसा को अपनी जान के लिहाज से खौफ नहीं था, बल्कि जाहिलों के गालिब होने, जादूगरों के गालिब होने का कि खौफ था कि एक तो फ़र्क नहीं कर पाएंगे, मुझे भी जादूगर कह देंगे। ठीक। बस ये खौफ था कि ला तख़फ़, आयत नंबर 10 ने कहा ला तख़फ़, ए मूसा खौफ न खा। इन्नी ला यख़ाफ़ु लदय्यल मुरसलून, बेशक मेरे पास पैगंबर खौफ नहीं खाते। बस मुरसलीन व झुल्ला हैं। पहले खुदा ने तौहीद की शरह दी जनाब मूसा को कि इन्नी अनल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, मैं हूँ अल्लाह, गालिब हूँ, हिकमत वाला हूँ। बाज़ मौजज़ात दिए, फिर कहा कि तुम मकाम रसालत पर पहुँचे हो, फिर कहा कि फ़िरौन की तरफ जाओ, फिर कहा कि खौफ ना खाओ। ठीक। इल्ला मन ज़लम सुम्मा बद्दल हुस्नन बाद सूइन फ़इन्नी गफ़ूरुर रहीम, बस खौफ पैगंबर नहीं खाते इल्ला मन ज़लम। देखें जी, इस आयत के हवाले से दो नज़रियात हैं। एक नज़रिया शिया उलमा का है, जो अक्सर शिया उलमा जिसके कायल हैं कि ये जो इल्ला है, ये इल्ला इस्तिस्नाए मुनक़ते है, ना कि इस्तिस्नाए मुत्तसिल है। कि हम कहें जो अहले सुन्नत के बड़े उलमा हैं जैसे ज़मख़शरी है, फ़ख्र राज़ी है, ये कहते हैं कि ये इस्तिस्ना मुत्तसिल है। यानी क्या इसका, देखें जी, अगर हम उनकी बात माने इस्तिस्ना मुत्तसिल की मान, वो कहते क्या हैं? वो कहते हैं कि ये बात पैगंबरों की हो रही है कि मगर जिन पैगंबरों ने माज़अल्लाह ज़ुल्म किया, फिर उन्होंने तौबा की, सुम्मा बद्दल हुस्नन, फिर उन्होंने तौबा करके उस बुराई को हुस्न में बदल दिया, फिर उन्होंने तौजीह की कि ये तर्क औला था, बस खुदा ने उन्हें बख्श दिया, तौबा की उन्होंने तो खुदावंद आलम ने उन्हें बख्श दिया।
کہتے ہیں کہ یہ استثناء متصل، یعنی پہلے بات کس کی ہو رہی ہے؟ دیکھیں پیغمبروں کی ہو رہی ہے. انی لا یخاف لدی المرسلین، بے شک میرے پاس پیغمبر خوف نہیں کھاتے. بس یہ خوف ایک تو مذمت والا خوف نہیں ہے کہ اپنی جان کا خوف ہو، بلکہ خوف کیا تھا کہ جاہل غالب آ جائیں گے. ٹھیک. دوسرا یہ استثناء کہتے ہیں زمخشری اور فخر رازی کے استثناء متصل ہے. من ظلم، ان میں سے پیغمبر جنہوں نے ظلم کیا، ظلم کو پھر وہ کہتے ہیں کہ ترک اولا، بہانہ بنا دیتے ہیں ترک اولا کا، پھر انہوں نے توبہ کی کہ خدا نے ان کی برائی کو حسن میں بدل دیا. فإنی غفور الرحیم، بس بے شک میں بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہوں. بس ان کی نظر میں یہ استثناء متصل ہے، لیکن ہمارے اکثر علماء کے نزدیک یہ استثناء منقطع ہے. یہ بات پیغمبروں کی نہیں ہو رہی الا من ظلم، بلکہ بات مومنین کی ہو رہی. ایسے کہ مرسلین کے علاوہ جنہوں نے گناہ کیا وہ ڈرتے ہیں، سوائے مرسلین کے علاوہ جنہوں نے گناہ کیا وہ ڈرتے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے برائی کے بعد توبہ کی. بات لوگوں کی ہو رہی، مومنین کی ہو رہی، نہ کہ پیغمبروں کی ہو رہی. اسے کہتے ہیں استثناء منقطع، جڑا ہوا نہیں ہے کہ پیغمبر گناہ کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، بلکہ بات مومنین کی ہو رہی ہے کہ سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے برائی کرنے کے بعد توبہ کی اور اس برائی کو نیکی میں بدلا. بس یہ بھی خوف نہیں کھاتے، یہ بھی خوف کھانے والے نہیں. مومنین بھی خوف کھانے والے نہیں ہیں. جنہوں نے گناہ کے بعد توبہ کی وہ بھی خوف کھانے والے نہیں ہیں، وہ بھی خوف نہیں کھاتے حق بیان کرنے میں، حق کو غالب کرنے میں. بس یقیناً میں بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہوں. بس ہمارے نزدیک، ہمارے علماء کے نزدیک یہ استثناء منقطع ہے. بات کس کی ہو رہی ہے؟ بات مومنین کی ہو رہی ہے، مرسلین کی نہیں ہو رہی، مرسلین کی نہیں ہو رہی. بس یہاں آپ یہ کیا ترجمہ کریں گے؟ مرسلین کے علاوہ جو مومنین ہیں، مرسلین کے علاوہ جو مومنین ہیں جنہوں نے گناہ کیا وہ ڈرتے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے برائی کرنے کے بعد توبہ کی اور اس برائی کو نیکی میں بدل دیا. بس یقیناً میں بہت بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہوں. اس کے بعد آیت نمبر 12 ہے وَأَدْخِلْ يَدَكَ فِي جَيْبِكَ، بس تم داخل کرو اپنا ہاتھ اپنے جیب میں. جیب سے مراد شرح صدر ہے کہ تمہارا سینہ، تمہارا اندر پاک ہوگا، شرح صدر تمہارا ہوگا، تمہارا اندر پاک ہوگا تو تم سے ہر عمل روشن نکلے گا. تو ہر روشن کام کرے گا، عمل صالح کرے گا. مراد ظاہری جیب نہیں ہے، ظاہری جیب میں تو پیسے ہیں، پیسے نکلتے ہیں. ٹھیک. ظاہری جیب سے روشن ہاتھ نہیں نکلتا. بس یہ جیب یعنی شرح صدر، پاکیزہ دل. وَأَدْخِلْ يَدَكَ، تم داخل کرو اپنے ہاتھ کو اپنے جیب میں، پاکیزہ دل میں. تمہارا ہاتھ نکلے گا روشن من غیر سوء، تم کسی کی راہ بند نہیں کرو گے، تم کسی کو نقصان نہیں دو گے. تم ہمیشہ راہ راست تک میں ثابت قدم کرو گے، راہ راست کسی کے لیے روشن کرو گے، راہ راست سے تم ہٹاؤ گے نہیں، تم نقصان نہیں دو گے. من غیر سوء، تم کبھی، بس تم اگر تمہارا اندر روشن ہے، پاک ہے، تو تم کبھی بھی کسی کی راہ بند نہیں کرو گے، بلکہ سب کے لیے راہ روشن کرو گے، سب کے لیے راہ روشن کرو گے. فی 9 آیات، 9 معجزے تمہیں دیے ہیں تاکہ تم فرعون اور اس کی قوم کی طرف جاؤ. انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک یہ قوم فاسق ہے، یہ قوم فاسق ہے. بس جو راہ راست سے ہٹ چکے ہیں تم ان کی ہدایت کرنے آئے ہو، تم انہیں روشن راستہ دکھانے آئے ہو، راہ بند کرنے والے تم نہیں ہو. من غیر سوء، تم راہ بند کرنے والے نہیں ہو بلکہ راہ دکھانے والے ہو، راہ کو روشن کرنے والے ہو. ٹھیک. بس معجزے تمہیں دیے ہیں، راہ روشن کرنے کے لیے تمہیں 9 معجزے دیے ہیں. فرعون اور اس کی قوم کی طرف جاؤ، بے شک وہ فاسق قوم ہوئے ہیں. نہیں فاسق نہیں، سیدھی راہ سے ہٹے ہوئے ہیں. بس تمہارا اندر پاک ہے، تمہارا باطن پاک ہے، تو تم راہ کو روشن کرو گے، تم انہیں فرمانبردار بناؤ گے. صلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین.